جناب حسرت خان صاحب تشریف گھن آسن، سائیں حسرت خان صاحب، بسم اللہ بھائی جان۔ تیرے وجود سے آگے نکل گیا، دھوکا تیرے وجود سے آگے نکل گیا، یعنی تو ہست و بود سے آگے نکل گیا، اور خوشبو کی طرح پھول سے میں پھیلتا رہا، خوشبو کی طرح پھول سے میں پھیلتا رہا، اور اس طرح وجود سے آگے نکل گیا، اور اس طرح وجود سے آگے نکل گیا۔ منصور سی عطا ہوئی دیوانگی مجھے، منصور سی عطا ہوئی دیوانگی مجھے، میں سجدہ و سجود سے آگے نکل گیا، میں سجدہ و سجود سے آگے نکل گیا۔ ہے ارتقائے فرد میں جرأت کا یہ مقام، ہے ارتقائے فرد میں جرأت کا یہ مقام، جو جم گیا جمود سے آگے نکل گیا، جو جم گیا جمود سے آگے نکل گیا۔ اور خاکستری کو خاک پر ایسا سکون ملا، خاکستری کو خاک پر ایسا سکون ملا، ہر نام ہر نمود سے آگے نکل گیا۔ اور میرے حروف اسم کی حالت میں آ گئے، ریاض قمر صاحب، میرے حروف اسم کی حالت میں آ گئے، لفظوں کے سب وفود سے آگے نکل گیا۔ اور اپنی خودی میں ڈوب کے مجھ کو خدا ملا، اپنی خودی میں ڈوب کے مجھ کو خدا ملا، حسرت دوا درود سے آگے نکل گیا۔ اپنی خودی میں ڈوب کے مجھ کو خدا ملا، حسرت دوا درود سے آگے نکل گیا۔ اور ایک غزل کے چند شعر کہ بنتی میری نہیں ہے زمینی خدا کے ساتھ، بنتی میری نہیں ہے زمینی خدا کے ساتھ، مجھ کو اتارو قبر میں میری انا کے ساتھ، مجھ کو اتارو قبر میں میری انا کے ساتھ، صحرائے وقت پر میں کوئی نقش پا نہیں۔ یہ شعر آپ سب کی نذر ہے۔ صحرائے وقت پر میں کوئی نقش پا نہیں، میں زندگی بھی لایا ہوں اپنی فنا کے ساتھ، میں زندگی بھی لایا ہوں اپنی فنا کے ساتھ۔ اور لہجوں کی بھیڑ میں مجھے پہچانتے ہیں لوگ، لہجوں کی بھیڑ میں مجھے پہچانتے ہیں لوگ، ہر شعر منفرد میرا ماں کی دعا کے ساتھ، ہر شعر منفرد میرا ماں کی دعا کے ساتھ۔ اور گو میر دا غالب و اقبال کم نہیں، گو میر دا غالب و اقبال کم نہیں، حسرت نے ہر غزل کہی اپنی ادا کے ساتھ۔